اسمعوا صوت السماء جاء المسيح جاء نیز بشنا ازمی آمد امام کامگار اب اسی گلشن میں لوگو راحت و آرام ہے وقت ہے جلد آؤ اے دشت خار ایک زمان کے بعد اب آئی ہے یہ ٹھنڈی ہوا پھر خدا جانے کہ کب آوے یہ دن اور یہ بہار میں وہ پانی ہوں کہ آیا سے وقت پر اسمعوا صوت السماء جاء المسيح جاء المسيح